मांगी हुई तवज्जो इज्जत नफ्स की तौहीन है। बंद कर दे वो खिड़की जो आपको तकलीफ देती हो, फिर चाहे बाहर का मंजर कितना ही हसीन क्यों ना हो। लोगों के दिल जन्नत तो नहीं जो आप इनमें रहने के वास्ते खुद को थका रहे हैं। खाना हो या मोहब्बत, किसी को अगर ज्यादा दे दो तो वो अधूरा छोड़ देता है। वालिदैन के नौकर बन जाओ, अल्लाह तुम्हें दुनिया का बादशाह बना देगा। कोशिश करें कि बदनस्ल लोगों से गहरा ताल्लुक ना रखें, क्योंकि जब ये नाराज होते हैं तो इज्जत पे वार करते हैं। जब किसी के लिए आपका होना ना होना बराबर हो तो उसको अपने होने का बार बार शिद्दत से एहसास दिलाते रहना बेईमानी है। राब्ते उतने ही रखो जितने तकलीफ ना दें। बोलने में जल्दबाजी मत करें, बोलने से पहले 1000 बार सोचें और बोलने के बाद उस पर कायम रहें। बाकमाल शख्सियत बन जाएंगे। यकीन जाने, जो किसी के साथ कुछ बुरा करता है वो अपनी जात में उसकी सजा भुगत रहा होता है, बस हमें खबर नहीं होती। रूमी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, जब जिंदगी में तन्हा हो जाओ तो जान लो कि तुम्हारा रब तुम्हारे साथ वक्त गुजारना चाहता है और इसीलिए उसने सबको तुमसे दूर कर दिया। किसी पे एतमाद करो लेकिन एहतियात के साथ, क्योंकि कभी कभी आपके अपने ही दांत आपकी अपनी जबान काट देते हैं। अगर ये वक्त आजमाइश का है तो अगला वक्त मौजज़ों का होगा। दुनिया में किसी भी हवाले से किसी की मोहताजी बदतरीन अजियत होती है। अल्लाह ताला से हर वक्त दुआ करनी चाहिए कि अपने सिवा किसी का मोहताज ना करे। ये शिकायत नहीं, तजुर्बा है। कदर करने वालों की कोई कदर नहीं करता। दुख दर्द तकलीफ अगर अल्लाह की नाराजगी होती तो ये नबियों को कभी ना मिलती। ये नियामत है जो अल्लाह का रास्ता दिखाती है। अल्लाह तुम्हारी दुआओं को नसीब से हारने नहीं देगा और यकीन रखो मौजज़े सब्र करने वालों के लिए हैं। कुछ लोग उस वक्त एतबार तोड़ जाते हैं जब हम उनकी वफादारी की मिसालें दे रहे होते हैं। रिश्तों की रस्सी कमजोर तब होती है जब इंसान गलत फहमी में पैदा होने वाले सवालों का जवाब भी खुद ही बना लेता है। कदर तो वो होती है जो किसी की मौजूदगी में हो, जो किसी के बाद हो उसे पछतावा कहते हैं। कुछ फैसले मुश्किल होते हैं लेकिन करने ही पड़ते हैं। अपने आप को एक दफा तोड़कर जोड़ लें, बस फिर हर पल मरना नहीं पड़ेगा। सुकून सा अंदर बस जाएगा, सब ठीक हो जाएगा। बारिश रुक जाए तो छतरी बोझ लगती है, ऐसे ही मतलब निकल जाए तो इंसान बोझ लगते हैं। मंजिल पाना तो बहुत दूर की बात है, अगर गुरूर में रहोगे तो रास्ते भी नहीं देख पाओगे। अपने हाथ से की हुई नेकी और दूसरों से सरजद होने वाले गुनाह का तज़किरा किसी से ना करो, ये तुम्हारे किरदार का इम्तिहान है। नई नई बुलंदियों को जरूर छुएं, लेकिन ऐसी ऊंचाइयों से बचे जहां से दूसरे लोग छोटे नजर आएं। अगर कोई आपको अहमियत देता है तो इसका मतलब ये नहीं कि आप जूतों समेत उसके सर पर चढ़ जाएं। ऐसे इंसान को अपना हमसफर बनाएं जिसको आपसे इतनी मोहब्बत हो कि वो आपकी आखिरत की भी फिक्र करे। बुढ़ापे में आपको रोटी आपकी औलाद नहीं, आपकी दी गई तरबियत खिलाएगी। अच्छे लोग सड़क किनारे लगी रोशनियों की मानिंद होते हैं जो फासले तो कम नहीं करते, अलबत्ता रास्ते को चलने वालों के लिए आसान जरूर बना देते हैं। इंसान को बस एक ही बार आजमाना चाहिए, फिर जो उसका रंग होता है वही उसका असली रंग होता है। इसके बाद वो आपको नहीं, आप खुद अपने आप को धोखा देते हैं। जिंदगी का हर लम्हा निहायत कीमती है जिसका अंदाजा कयामत के रोज होगा। इंसान जब मोहब्बत से वाबस्ता किसी शख्स या शय को देखना छोड़ दे तो इसकी वजह नफरत नहीं होती, बल्कि वो खुद उस तकलीफ से बचना चाहता है। या अल्लाह पाक, मुझे लोगों की हकीकतें ना दिखा कि इससे फकत मेरा दिल जलता है। मुझे खामोशी से मेरी लाइल्मी में उनके शर से महफूज फरमा। रब फरमाता है, तुम मांगो तो सही, मैं देने की हद ना कर दूं तो कहना। कभी भी किसी को आधे रास्ते में ना छोड़ें, शायद ये उसका रास्ता नहीं था और उसने उसे सिर्फ आपके लिए इख्तियार किया था।
لوگ بدلتے نہیں، بس بے نقاب ہوتے ہیں، اور جب ایک بار ان کی شخصیت کا حقیقی رنگ نظر آ جائے تو کوشش کریں کہ اسے دوبارہ رنگنے کی بجائے کنارہ کر لیں۔ بیٹیاں کبھی ماں باپ کی یاد سے غافل نہیں ہوتی، گھر کے کام میں مصروف بھی ہوتی ہیں تو دل میں والدین کی سلامتی کی دعا رہتی ہے۔ ہر خاموشی انا نہیں ہوتی، کچھ خاموشیاں اس لیے اختیار کی جاتی ہیں کہ ہمارے قیمتی الفاظ ضائع نہ ہو جائیں۔ جب انسان بہت زیادہ جھوٹ بولتا ہے تو ایک وقت ایسا آتا ہے جب اسے خود اپنے سچ کا اعتبار نہیں ہوتا۔ اپنے رب کے سامنے اپنی کمزوریوں کا سچے من سے اعتراف کیا کرو، وہ انہیں تمہاری قوت بنا ڈالے گا اور انہی سے تمہیں مضبوط کر دے گا۔ بے شک وہ ہر شے پر قادر ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، میں بہتری سے پہلے دیر کرتا ہوں اور انہی کو آزماتا ہوں جنہیں میں پسند کرتا ہوں۔ عمل کے بعد نتیجہ نیت کا نکلتا ہے اور لوگ سمجھتے ہیں قصور قسمت کا ہے۔ دو ہی چیزیں ایسی ہیں جس میں کسی کا کچھ نہیں جاتا، ایک مسکراہٹ اور دوسری دعا۔ ہمیشہ بانٹتے رہیں۔ ہر شخص بھلے اچھا نہ ہو، لیکن ہر شخص میں کچھ نہ کچھ اچھا لازمی ہوتا ہے۔ کبھی کسی معاملے میں قاضی نہ بنو، کیونکہ ہر ولی کا ایک ماضی ہوتا ہے اور ہر گنہگار کا مستقبل۔ اولاد کی خاطر کسی کا حق نہ کھاؤ۔ اولاد قابل ہوئی تو خود بنا لے گی اور ناقابل ہوئی تو آپ کا بنا بنایا بھی ضائع کر دے گی۔ دنیا میں اگر اپنی کوئی جگہ بنانی ہے تو سب سے خوبصورت جگہ کسی کی سوچ میں رہنا، کسی کی دعا میں رہنا اور کسی کے دل میں رہنا ہے۔ طاقتور عورت، کمزور سے کمزور عورت بھی طاقتور ہو جاتی ہے جب اسے عزت دینے والے مرد کا ساتھ مل جاتا ہے۔ عورت جب بھی کبھی محبت کے سفر میں آنکھیں بند کر کے چلتی ہے تو مرد اس کی آنکھیں کھول دیتا ہے، کبھی دھکا دے کر اور کبھی دھوکا دے کر۔ رشتوں کا نہ ہونا اتنا تکلیف دہ نہیں جتنا رشتوں کا ہوتے ہوئے احساس کا مر جانا ہے۔ خاموش رہا کرو جتنا ہو سکے، اس میں نجات ہے، کیونکہ سب سے زیادہ گناہ انسان سے زبان کرواتی ہے۔ دنیا میں سب سے طاقتور انسان وہ ہوتا ہے جو دھوکے کھا کر بھی لوگوں کی مدد کرنا نہیں چھوڑتا۔ دو اصول کبھی نہ بھولیں، ایک اپنی ذات کی قدر کبھی کسی حال میں کم نہ ہونے دے اور دوسروں کی عزت کا خیال ہر صورت رکھے۔ اور تم کیا جانو، جو شخص بد دعاؤں کا اختیار رکھتے ہوئے بھی بد دعا نہ دے، اس سے زیادہ تم سے محبت کوئی کر ہی نہیں سکتا۔ اگر آپ اپنے حالات سے خوش نہیں ہیں تو حالات بدلیں، جگہ بدلیں، عمل بدلیں، سوچ بدلیں۔ آپ کوئی درخت تو نہیں ہیں جو اپنی جگہ سے ہل نہیں سکتے۔ شریف آدمی کو اگر آپ عزت دیں گے تو وہ بدلے میں آپ کو عزت دے گا، لیکن کمینے کو اگر عزت دیں گے تو وہ بدلے میں آپ کی عزت اچھالے گا۔ دل کے دروازے کبھی کسی پر مکمل بند نہیں کرنے چاہیے۔ غلطیاں انسانوں سے ہی ہوتی ہیں۔ بعض لوگ واپس لوٹنا بھی چاہتے ہیں لیکن انہیں دروازے ہی بند ملتے ہیں۔ آہستہ آہستہ انسان دوسروں کو قائل کرنا چھوڑ دیتا ہے۔ اسے سمجھ آ جاتی ہے کہ کس کی کتنی پرواہ کرنی چاہیے، کس سے کتنی امید رکھنی چاہیے اور کس سے کتنا فاصلہ رکھنا چاہیے۔ زندگی سب سکھا دیتی ہے۔ یا اللہ، میرے دل کو منافقت سے، میرے عمل کو دکھاوے سے، میری زبان کو جھوٹ سے اور میری آنکھوں کو خیانت سے پاک کر دے۔ آمین۔ نماز وہ واحد حکم ہے جسے اللہ نے آسمان سے وحی کے ذریعے نہیں اتارا، بلکہ اپنے محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آسمان پر بلا کر تحفے میں دیا۔ اپنی طاقت پر گھمنڈ مت کیجیے۔ کسی ہسپتال میں جا کر ایسے مریضوں کو دیکھیں جو کروٹ بدلنے کے لیے بھی کسی کے محتاج ہیں۔ وقت بدلتے دیر نہیں لگتی۔ کچھ لوگوں کے ساتھ واسطہ پڑھنے پر یقین ہو جاتا ہے کہ جہنم ایسے ہی نہیں بنائی گئی۔ شکریہ اور معذرت کے الفاظ اتنے طاقتور ہوتے ہیں کہ ان سے کمزور رشتوں کو ایک نئی زندگی دی جا سکتی ہے۔ جہاں ہر بات درگزر کرنا کسی ایک کے حصے میں آتا ہے، وہ رشتے کچے دھاگے کی طرح کسی بھی لمحے ٹوٹ جاتے ہیں۔ عزت اتنی ہی دو جتنی کہ کوئی قابل ہو، اگر اس سے زیادہ دو گے تو اپنی عزت کھو دو گے۔
لوگ تلخ باتیں کہنا اپنا حق سمجھتے ہیں اور ان پر فخر کرتے ہیں، لیکن دوسروں کی طرف سے تلخ باتیں سننے پر بھڑک اٹھتے ہیں۔ بد کردار دوسروں کے کردار کو اور بے ایمان دوسروں کے ایمان کو ہمیشہ شک کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ ہر معذرت کرنے والا نہ خطاوار ہوتا ہے اور نہ کمزور، یہ صفت تو وفادار لوگوں میں پائی جاتی ہے۔ احمق شخص کا اپنا کبھی زیادہ نقصان نہیں ہوتا، لیکن اپنے ارد گرد موجود شخص کو برباد کر دیتا ہے۔ جب تمہارے اندر کی خاموشی بڑھ جائے اور باہر کا شور بھی سنائی نہ دے تو دل کو ذکر الہی سے آباد کر لو، اپنے مقصد کو پا جاؤ گے۔ ہمیشہ ایسے لوگوں سے مشورہ لو جو اللہ سے ڈرتے ہوں